बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, शब कदर एक ऐसा इबादत है मेरे प्यारे दोस्तों, जो कि हर एक मुसलमान भाई को इसे करना चाहिए और अल्लाह से अपनी मग़फ़िरत ज़रूर करवानी चाहिए, क्योंकि क्या पता अगली बार हमारी किस्मत में हो या ना हो। तो इससे जो शब कदर है दोस्तों, इसकी कितनी अहमियत है और कितनी फाजिलत है और इसके अल्लाह ताला ने कितने इनामात रखे हैं, ये शायद हमें समझने में दोस्तों बहुत टाइम लगेगा। लेकिन आप सोचने की बातें छोड़ो दोस्तों, सिर्फ आप कर गुजरो, क्योंकि ये शब कदर बार बार शायद हमारी ज़िंदगी में ना आ जाए दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत अनीस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक मर्तबा रमज़ानुल मुबारक का महीना आया तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे ऊपर एक महीना आया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिसमें एक रात है जो हजारों महीनों से अफजल है। जो शख्स उस रात से महरूम रह गया, गोया सारी ही खेरे महरूम रह गया। तो मेरे दोस्तों, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना। अगर थोड़ी सी भी बात में सच्चाई हो, हमारे चैनल को सपोर्ट करना मेरे दोस्तों, शेयर करना और लाइक भी करना और कमेंट बॉक्स में बताना। तो दोस्तों, अगर तुम्हें ये इबादत ना करी इस महीने की, इस रात की, तो तुम महरूम रह जाओगे बहुत सारी चीज़ों से। ये मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे। और उसकी भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वो शख्स जो हकीकत महरूम ही है मेरे प्यारे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे शब कदर का पता चल जाए तो क्या दुआ मांगूं? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पढ़ो अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवा तुहिब्बुल अफवा फाफु अन्नी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यानी कि तर्जुमा हम आपको बताएंगे, ए अल्लाह, तू बेशक माफ़ करने वाला है और पसंद करता है माफ़ करने को, बस माफ़ फरमा दे मुझे से भी। तो मेरे प्यारे हजरात, शब कदर का महीना अपने हाथ से ना जाने दो। इन्ना अंज़लना फी लाइलतुल कदर, बेशक हमने कुरान पाक को शब कदर में उतारा। यानी अल्लाह ताला फरमाते, हमने शब कदर में कुरान पाक को उतारा है। यानी कुरान शरीफ को लूह महफूज से आसमान दुनिया पर इस रात में उतारा है। ये ही एक बात है इस रात फजीलत के लिए काफ़ी थी कि कुरान जैसी अजमत वाली चीज इसमें नाजिल हुई है। ये जायका उसमें और भी बहुत सी बरक़ात व फ़ज़ाइल हो गए हैं। आगे ज़्यादती शौक़ के लिए इरशाद बारी है दोस्तों। आपको कुछ मालूम भी है कि शब कदर कैसी बड़ी चीज़ है, जो आज के दौर में ये मेरे भाई मुसलमान हैं, इनके लिए मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ। यानी इस रात की बड़ाई और फजीलत का आपको इल्म भी है कि कितनी खूबियाँ और किसी कदर फ़ज़ाइल उसमें हैं। इसके बाद चंद फ़ज़ाइल का जिक्र फरमाते हैं। शब कदर हजारों महीनों से बेहतर है। यानी 1000 महीनों तक इबादत करने का जिस कदर सवाब है, उससे ज़्यादा शब कदर में इबादत करने का सवाब है। और उस ज़्यादती का इल्म भी नहीं कि कितनी ज़्यादा है। इस रात में फरिश्ते उतरते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अल्लाह फरिश्तों को हमारे लिए ऐसे करता है जैसे कि हमारी वो हिफाजत के लिए हमारे चौकीदार हो।
علامہ راضی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ملائکہ نے جب ابتدائی میں انسان کو دیکھا تھا تو اس سے نفرت ظاہر کی تھی اور بارگاہ الہی میں عرض کیا تھا کہ ایسی چیز کو آپ پیدا فرماتے ہیں جو بنو دنیا میں فساد کرے اور خون بہائے، اور آج جب کہ توفیق الہی سے تو انسان سب بے قدر میں معرفت الہی اور اطاعت ربانی میں مشغول ہے، تو فرشتے اپنے فقراء کی معذرت کرنے کے لیے اترتے ہیں۔ اس رات میں روح القدس یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نازل ہوتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ شب قدر میں حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے ایک گروہ کے ساتھ اترتے ہیں اور جس شخص کو ذکر وغیرہ میں یعنی کہ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے مشغول دیکھتے ہیں اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں۔ اپنے پروردگار کے حکم سے ہر عمر خیر کو لے کر زمین کی طرف اترتے ہیں۔ مظاہر حق میں لکھا ہے کہ اسی رات میں ملائکہ کی پیدائش ہوئی اور اسی رات میں حضرت آدم علیہ السلام کا ماہ جمعہ ہونا شروع ہوا۔ اسی رات میں جنت میں درخت لگائے گئے اور دعائیں وغیرہ کا قبول ہونا تو بکثرت روایات میں آیا ہے، اور ایک روایت میں ہے کہ اس رات حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر اٹھائے گئے اور اسی رات بنی اسرائیل کی توبہ قبول ہوئی۔ تو میرے دوستو یہ کوئی عام رات نہیں ہے، یہ 27ویں رمضان کی رات ہے دوستو، لیلۃ القدر، اور اس کو جس سے محروم کوئی ہو جائے، کوئی مسلمان محروم ہو جائے تو سمجھ لو وہ ساری زندگی محروم ہی رہ گیا، اگلے کیا پتا اس کو یہ نصیب ہو کہ نہ ہو۔ تو میرے دوستو اس رات کو ضائع نہ کرو، اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاؤ، شام سے ہی روزہ افطارتے ہی آپ اللہ کی عبادت میں لگ جاؤ 27ویں رمضان کی رات کو۔ تو میرے پیارے حضرات، سلام وہ رات سراپ سلام ہے، یعنی تمام رات فرشتوں کی طرف سے مومنین پر سلام ہوتا رہتا ہے کہ ایک فرشتوں کی فوج ٹکڑی آتی ہے اور دوسری جاتی ہے، اللہ تعالیٰ نے انہوں نے اسی کام پہ لگایا ہوا۔ انہی برکات کے ساتھ تمام رات طلوع فجر تک رہتی ہے، یہ نہیں کہ رات کے کسی خاص حصے میں یہ برکت ہو اور کسی میں نہ ہو، ہر پل رہتی ہے دوستو، چلتا رہتا ہے لنگر، جیسے کہ تم نے سنا ہوگا کہ لنگر لگا ہوا ہے، بلکہ لنگر تو ختم ہو جاتا ہے لیکن یہاں پہ جو رحمتیں برستی ہے یہ ختم نہیں ہوتی، بلکہ صبح ہونے تک ان پر ان برکات کا ظہور رہتا ہے۔ ایک سوال کا جواب ہے دوستو، روایت میں ہے شب قدر کو 1000 مہینوں سے بہتر قرار دیا ہے، اور ظاہر ہے کہ ان 1000 مہینوں کے اندر بھی ہر سال ایک شب قدر آئے گی تو حساب کسی طرح بنے گا۔ ائمہ تفسیر نے فرمایا ہے کہ یہاں 1000 مہینے سے مراد وہ مہینے ہیں جن میں شب قدر شامل نہ ہو، اس لیے اب کوئی اشکال نہیں ہے۔ تو میرے پیارے دوستو یہ کوئی آسان بات نہیں ہے میرے پیارے دوستو۔ شب قدر کے معنی کیا ہے میرے دوستو؟ قدر کے معنی عظمت و شرف ہے، اور اس رات کو لیلۃ القدر کہنے کی وجہ اس رات کی عظمت و شرف ہے۔ حضرت ابو بکر وراق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس رات کو لیلۃ القدر شب قدر اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ جس آدمی کی اس سے پہلے اپنی بے عملی کے سبب کوئی قدر و قیمت نہ تھی، اس رات میں توبہ استغفار اور عبادت کے ذریعے وہ بھی ثواب
قدر شرف بن جاتا ہے، یعنی کہ وہ اس میں بھی اس کو حفاظت ہو جاتی ہے۔ تو قدر کے دوسرے معنی تقدیر و حکم کے بھی آتے ہیں۔ اس معنی کے اعتبار سے لیلۃ القدر کہنے کی وجہ یہ ہوگی کہ اس رات میں تمام مخلوقات کے لیے جو کچھ تقدیر اجلی میں لکھا ہے اس کا جو حصہ اس سال رمضان کے اگلے رمضان تک پیش آنے والا ہے وہ ان فرشتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے جو کائنات کی تدبیر اور تنفیذ امور کے لیے معمور ہیں، کیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ نے۔ تو میرے پیارے دوستو، بہت سے عظمت ہے میرے پیارے دوستو۔ شب قدر کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ انعام دیا ہے دوستو۔ اس بابرکت مہینے کو اللہ تعالیٰ کے لیے تم ضائع نہ کرو، اپنے اس مہینے کو اس طرح سے رو کے اللہ کو منا لو، کیا پتہ تمہیں اگلی بار موقع ملے نہ ملے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رات کو عبادت کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمت فرمائے، آمین ثم آمین۔